बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, सबसे पहले पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स और बैन अवी तौर पे बहुत अहम खबरें हैं मेरे पास। अमेरिका ने हतमी तैयारी कर दी है एक बड़े हमले की। उसके बारे में जो तफसीलात हैं मैं आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में हालात काफ़ी कशीदा हो गए हैं। एयर स्ट्राइक्स की हैं पाकिस्तान ने। इसके नतीजे में क्या हुआ, वादी तीरा से बड़ी खौफनाक इत्तलात आ रही हैं। ये सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन सबसे पहले अलीमा खानम के ऊपर बहुत तेज़ी से हमले किए जा रहे हैं। ये हमले क्यों हो रहे हैं, मैं आपके सामने रियल सिचुएशन रख देता हूं कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने आसिम मुनीर साहब ने लंबे अरसे से इमरान खान साहब के उनकी फैमिली के साथ कोई मुलाकात होने नहीं दी। इमरान खान साहब के वो लीडर्स जो उन्हें मिलने के बाद सही खबर बाहर लेकर आ जाते हैं, उनसे भी मुलाकात नहीं होने दी। सिर्फ सलमान सफदर साहब एक ऐसे शख्स हैं जो इमरान खान साहब को देख पाए या मिल पाए, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं बताया, कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दिया। वो एक सेटलमेंट के तहत इमरान खान साहब को मिले और अभी तक मुकम्मल खामोश हैं। अब मामला ये है कि अलीमा खानम को और इमरान खान साहब की बहनों को लगातार डिसक्रेडिट किया जा रहा है। पाकिस्तान के निज़ाम के ऊपर बहुत दबाव है। आलमी मीडिया बार बार ये खबर चला रहा है कि इमरान खान साहब की आंख को नुकसान हुआ है, इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में डाला हुआ है, और अब वो एक लीडर के ऊपर मुकदमे के तौर पे नहीं, इंसानी हुकूक के मामले के तौर पे इस खबर को देख रहे हैं। पाकिस्तान के ऊपर बड़ा शदीद दबाव है डिफरेंट जगहों से। यानी आपका जीएसपी प्लस स्टेटस है वो मुतासर हो जाता है, आपके और बहुत सारी चीज़ें वो मुतासर हो जाती हैं। तो बैनुल अक़वामी दबाव लगातार बढ़ता चला जा रहा है। इमरान खान आम आदमी नहीं है, ये बहुत ताकतवर आदमी है और पूरी दुनिया में इनके शानदार ताल्लुकात हैं और इनकी पूरी दुनिया में पहचान है। तो उसी हिसाब से ये आवाज़ भी उठ रही है। अब हुकूमत में ये दबाव है कि इमरान खान साहब को उनकी फैमिली के साथ मिलाया जाए और अगले 24 से 48 घंटों में या 25 तारीख तक या उससे पहले इमरान खान साहब की आंख में एक इंजेक्शन भी लगाना है अस्पताल में लाकर। अब अगर इमरान खान साहब इनकार कर देते हैं कि जब तक मेरी फैमिली मौजूद नहीं होगी तब तक मैं ये इंजेक्शन नहीं लगवाऊंगा, तो हर हाल में इमरान खान साहब की फैमिली को लाना पड़ेगा ये इंजेक्शन लगाने के लिए, और वहां इमरान खान साहब अपनी फैमिली के साथ सियासी बातचीत भी करेंगे, ये सब जानते हैं। तो इससे पहले कि इमरान खान साहब का कोई पैगाम बाहर आए, देखें इस वक्त पैगाम बाहर कौन ला सकता है? सुहेल आफरीदी को मिलने नहीं दे रहे, पार्टी के वो लोग जिनके ऊपर लोग ट्रस्ट करते हैं उन्हें मिलने नहीं दे रहे, और इमरान खान साहब की बहनों को भी नहीं मिलने दे रहे। तो इमरान खान साहब की बहनें जो पैगाम बाहर लेकर आएंगी वो पैगाम होगा लोगों के लिए एतबार के काबिल। अब इससे पहले कि वो पैगाम कोई बाहर लेकर आए, चाहे वो पैगाम अभी इंजेक्शन लगने के मौके पे आ जाए या इसके बाद किसी और मौके पर आ जाए, आगे ईद का टाइम आ रहा है, रमज़ान का महीना है, हर हाल में इमरान खान साहब की मुलाकात तो करवानी पड़ेगी। ये तो मुमकिन नहीं है कि आप ईद वाले दिन भी इमरान खान साहब की उनकी फैमिली से मुलाकात ना करवाएं, उनके बच्चों के साथ बातचीत ना करवाएं। तो आलमी दबाव बढ़ रहा है। ऐसे में इमरान खान साहब की बहनों को डिसक्रेडिट करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। यानी उनको मुतनाज़ बनाया जा रहा है कि अगर इनके जरिए से कोई बयान बाहर आए भी तो इमरान खान की बहनों को इतना ज़्यादा मुतनाज़ कर दिया जाए कि उस बयान की अहमियत कम कर दी जाए या उसके हवाले से शकूक व शुबहात पैदा कर दिए जाएं। देखें ना, कोई कॉलम लिखता है और वो ये कहता है कि ये तो विरासत की लड़ाई है। हालांकि इमरान खान साहब हुकूमत में भी रहे हैं, उन्होंने अपनी फैमिली में कभी किसी को कोई ओहदा नहीं दिया। हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब से इमरान खान साहब की लड़ाई ये है। एक और नियाज़ी साहब थे, वो इमरान खान साहब को इनामुल्लाह खान नियाज़ी, वो क्यों छोड़ गए, उनके साथ भी लड़ाई ये थी। तो इमरान खान साहब अपनी फैमिली के अंदर ऐसे ओब्लाइज नहीं करते नॉर्मली, और इसकी वजह से उनकी मुखालफत भी फैमिली में पैदा हो जाती है। तो विरासत का मामला तो भूल ही जाए। लेकिन अब कुछ कॉलम निगारों से लिखाया जा रहा है कि जनाब ये तो विरासत की ख्वाहिश है। कोई जो है वो उठ के टाउट ये कह देता है कि जनाब अलीमा खानम जो है वो चेयरपर्सन बनना चाहती हैं पार्टी की, और उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार भी किया। कोई कहता है जी कि ये बाहर नहीं लाना चाहते इमरान खान साहब को उनकी फैमिली, और ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब जेल के अंदर ही रहें, जैसा कि ख्वाजा आसिफ और दीगर टाउट्स। अच्छा, कोई कीड़े निकालता है, कोई ताने देता है, तो ये सारे कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं। गड्डापुर हो गया, शेर अफजल मरवत हो गया, मिशाल यूसुफजई हो गई। अब ये तो उनकी अपनी पार्टी के अंदर से उनके ऊपर हमलावर हैं, बाहर से भी बहुत सारे लोग हमलावर हैं इमरान खान साहब की बहनों के ऊपर। तो ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि इमरान खान साहब के हवाले से ये लोग जो भी कोशिश करें वो कोशिश मुतनाज़ हो जाए, और अगर कभी इनको मौका मिले इमरान खान साहब को कोई पैगाम बाहर लाने का, तो उससे पहले इनकी शख्सियत को इतना मुतनाज़ कर दिया जाए कि उस पैगाम के ऊपर लोगों का भरोसा ना हो। तो ये है जनाब सारा खेल जो अलीमा खानम के साथ और बाकी बहनों के साथ खेला जा रहा है।
لیکن سوشل میڈیا اس کو کاؤنٹر کر رہا ہے، اور جو لوگ یہ کھیل کھیل رہے ہیں وہ ابھی تک کامیاب تو نہیں ہوئے، لیکن ایک کنٹروورسی انہوں نے کریٹ کر دی اور پاکستان کا میڈیا لگاتار اس کو ہوا دے رہا ہے۔ یعنی روزانہ کی بنیاد پہ علی امین گنڈاپور کو، شیر افضل مروت کو اور باقی لوگوں کو جو اس بیانیے کو اٹھاتے ہیں، انہیں ٹاک شوز کے اندر بٹھا کر یہ بیانیہ اس کی پروجیکشن کی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسری جو بڑی خبر ہے جو میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ پاکستان کی وزارت اطلاعات نے یہ بتایا کہ پاکستان نے افغانستان میں 7 ایئر سٹرائکس کی ہیں، یعنی 7 مقامات کو نشانہ بنایا۔ یہ 3 علاقے ہیں جہاں پہ 7 مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور پاکستانی حکومت کے مطابق ان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا اور دہشت گردوں کو مارا گیا ہے۔ اب سوال ایک اور پیدا ہوتا ہے، وہ میں بعد میں کرتا ہوں، لیکن افغان حکومت کا اس کے اوپر موقف ہے، پاکستانی حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ رد عمل ہے جو دہشت گردی پاکستان کے اندر ہو رہی ہے، بلکہ ابھی جو حالیہ دہشت گردی ہوئی اس میں ایک لیفٹیننٹ کرنل سمیت 3 لوگ شہید ہو گئے، اور جوابی کارروائی میں کچھ دہشت گرد بھی مارے گئے۔ لیفٹیننٹ کرنل ہیں شہزادہ گل فراز، یہ ایک دہشت گردی کے واقعے میں شہید ہوئے، سپاہی ان کے ساتھ کرامت شاہ وہ بھی جامع شہادت نوش کر گئے۔ تو یہ بڑا افسوسناک ایک واقعہ ہوا، اس کے بعد ایک رد عمل آتا ہے، اور اس سے پہلے بھی ایسے ہی آفیسرز کی اور جوانوں کی شہادتیں ہو رہی تھی۔ تو پاکستانی گورنمنٹ یہ کہتی ہے ہم نے رد عمل دیا ہے اور وہاں پہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا ہے اور انہیں مارا ہے، جبکہ افغانستان کی حکومت کا موقف آیا کہ پاکستان کی جو سٹرائکس ہیں ان میں بڑے پیمانے پر سویلینز کی جانیں گئی ہیں، جن میں عورتیں اور بچے بھی شامل ہیں۔ ذبی اللہ مجاہد جو ترجمان ہیں افغان حکومت کے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ننگرہار اور پکتیا میں بمباری ہوئی ہے، درجنوں افراد شہید اور زخمی ہوئے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، اور انہوں نے الزام لگایا کہ پاکستانی جرنیل اپنے ملک کی سیکیورٹی کمزوریوں کا ازالہ اس طرح کے جرائم کے ذریعے کر رہے ہیں کہ حملہ کیا جا رہا ہے سویلینز کے اوپر۔ اچھا، ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں یہ تو دونوں وزارت اطلاعات ہیں۔ اب پاکستانی وزارت اطلاعات یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے وہاں پہ دہشت گردوں کو مارا ہے، افغان وزارت اطلاعات یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں، سویلینز اس کے اندر نشانہ بنے ہیں۔ بڑا سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو نقصان ہوتا ہے وہ سویلینز کا اور سیکیورٹی فورسز کا ہوتا ہے، اور پاکستان کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ ہر واقعے کے بعد اور پاکستان کی حکومت براہ راست الزام بھارت کے اوپر لگاتے ہیں۔ تو پاکستان بھارت کے اوپر اس قسم کا کوئی حملہ کر کے ان کو جوابی کارروائی کیوں نہیں کرتا؟ دیکھیں نا، بھارت اگر یہ حملے کروا رہا ہے، وہ اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ ہے، تو بھارت کو بھی جواب دینا چاہیے۔ لیکن پاکستان جو ہے وہ افغانستان کو جواب دیتا ہے، ان کے پاس ایئر فورس نہیں ہے، لیکن بھارت کو پاکستان جواب نہیں دے رہا۔ پاکستان کو بھارت کو بھی پھر جواب دینا چاہیے اگر بھارت یہ اٹیک پاکستان کے اوپر کر رہا ہے، اصولاً تو یہی ہونا چاہیے۔ بھارت کی ایئر فورس کے طیارے بھی ہم نے گرائے تھے کچھ عرصہ پہلے، میں یہ بھی آپ کو بتا دوں۔ اب بھارت میں کچھ بھی ہو جائے نا تو وہ بغیر ثبوت کے پاکستان کے اوپر چڑھ دوڑتا ہے اور پاکستان کے اندر آ کے سٹرائک کر جاتا ہے۔ جب کچھ بھی ہو جاتا ہے بھارت کے اندر، وہ ثبوت کوئی نہیں دکھاتے۔ پاکستان کہتا رہتا ہے ثبوت دکھائیں، کوئی چیز ہے تو سامنے لے کر آئے، لیکن بھارت حملہ کر دیتا ہے ہمیشہ پاکستان کے اوپر، اور پاکستان جو ہے وہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرتا ہے اور کبھی بھی بھارت کو جوابی کاروائی نہیں کرتا جب پاکستان کے اندر بھارت دہشت گردی کرواتا ہے، بقول پاکستانی گورنمنٹ کے کہ لگاتار یہ سارے واقعات بھارت کروا رہا ہے۔ اب ناظرین آ جائیں کہ امریکہ کیا کر رہا ہے ریجن میں۔ ایران کے آس پاس جتنے بھی امریکہ کے اڈے ہیں ان سب کے اوپر بڑے پیمانے پر امریکہ ہتھیار اور فوجی جمع کر رہا ہے۔ تیزی سے امریکی بحری بیڑے جو ہیں وہ اس علاقے میں پہنچ رہے ہیں، کچھ بحری بیڑے پہنچ گئے تھے، کچھ ابھی ٹریول کر کے پہنچ رہے ہیں، جبکہ یورپ کے اندر، مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ کے بہت سارے فوجی اڈے ہیں۔ ان تمام فوجی اڈوں پر بڑے پیمانے پر جنگی جہاز اور جو فورسز ہیں وہ اور ہتھیار وہ امریکن پہنچا رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے پہلے ہی دھمکی دی ہے کہ ایران کے اوپر اٹیک کیا جا سکتا ہے، اور اس سے پہلے کئی یورپی ممالک جو ہیں وہ اپنے شہریوں کو کہہ چکے ہیں کہ وہ ایران کو چھوڑ دیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ اگر ایران اور امریکہ کے بیچ میں کوئی ڈیل نہیں ہوتی اور کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو ایران کے اوپر امریکہ دباؤ بڑھانے کے لیے ایک بڑی سٹرائک کر سکتا ہے، اور اگر امریکہ کو کسی موقع پہ یہ محسوس ہوا کہ ایران میں رجیم چینج ہو سکتا ہے تو وہ ہر صورت رجیم چینج کروائے گا۔ اس وقت جو ایران کی سیاسی قیادت ہے اور جو مذہبی قیادت ہے وہ بہت خطرے میں ہے، کیونکہ اسرائیل پہلے ایک پروجیکٹ کے ذریعے سے بہت سارے لوگوں کو وہاں پہ شہید کر چکا ہے، اور امریکہ اور اسرائیل مل کر یہ کارروائی کریں گے۔ یہ بین الاقوامی اخبارات کے اندر چیزیں چھپ رہی ہیں، اور اس میں ایک بہت بڑا انٹیلیجنس کا نیٹ ورک ہے اسرائیل کا جو ایران کے اندر کام کرتا ہے، اور اس کی مدد امریکہ کو حاصل رہے گی۔ اب یہ صاف دکھائی دے رہا ہے کہ اگر ایران امریکہ کی بات نہیں مانتا اور کسی ایسے نتیجے پر نہیں پہنچتا جس سے ڈونلڈ ٹرمپ مطمئن ہو جائے تو ایک حملہ تو امریکہ ایران کے اوپر کرنے والا ہے۔ دوسری جانب اچانک سے ایران کے اندر پھر سے مظاہرے شروع ہو گئے،
اور یہ حکومت مخالف مظاہرے ہیں. اگر یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ ہوتی ہیں تو امریکہ کوشش کرے گا کہ افغانستان کے اندر رجیم تبدیل کیا جائے. یہ کوشش امریکہ پہلی مرتبہ نہیں کرے گا، اس سے پہلے بھی یہ کوشش کی جا چکی ہے لیکن کامیابی نہیں ہوئی. اب دیکھتے ہیں کہ اس مرتبہ کیا ہوتا ہے، جبکہ ایران نے یہ کہا کہ ہم کوشش کریں گے کہ جنگ نہ ہو، لیکن اگر لڑائی ہو جاتی ہے تو پھر ہم ہر حد تک جائیں گے اور جتنے بھی یہاں پہ آس پاس اڈے ہیں جہاں پہ امریکہ کے اثاثے ہیں ہم ان کے اوپر حملہ کریں گے. تو پاکستان کے ساتھ بھی امریکہ کے بہترین تعلقات کی ایک وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا بارڈر بالکل ایران کے ساتھ لگتا ہے اور افغانستان کے بھی ساتھ لگتا ہے. تو یہ ایک امپورٹنس پاکستان کی بن جاتی ہے، خاص طور پہ بلوچستان کی، اور امریکہ سمجھتا ہے کہ یہاں پہ اسٹریٹجیکلی پاکستان کتنا امپورٹنٹ ہے.